तमाम अहबाब के इल्म में है कि माह रजब मुरज्जब, जिसको मेराज मुस्तफ़ा मेराज नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का माह मुबारक भी कहा जाता है, कि इस माह मुक़द्दस के अंदर एक ऐसी अजीम घड़ी आई जिसके अंदर आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बड़ा अजीम मकाम मर्तबत व बाबत का सफ़र करवाया गया, जिस सफ़र को पूरी इंसानियत उमूमन व खुसूसी तौर पे उम्मत मुस्लिमा मेराज मुस्तफ़ा के नाम से याद करती है, मेराज नबी के नाम से याद करती है। ये सफ़र, ये वाक़या, ये मेराज मुस्तफ़ा मेराज नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये हमारे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़मतों में से एक अज़मत की झलक जो है अल्लाह ताला ने इस इंसानियत को दिखा दी। इसका खुलासा क्या है कि जहाँ मेरा मुस्तफ़ा पहुँच सकता है वहाँ क़यामत तक इंसानियत में और मेरी मखलूक में से कोई भी फ़र्द वहाँ नहीं पहुँच सकता है। जो मैंने शानें अपने मुस्तफ़ा को अता की हैं उनमें से एक शान जो तुम्हारे सामने है वो है मेराज मुस्तफ़ा का सफ़र। तो ये सफ़र अगर कोई नहीं कर सकता है तो जिस तरह इस सफ़र में कोई मेरे मुस्तफ़ा के बराबर नहीं है, इसी तरह मेरे मुस्तफ़ा की किसी शान में, किसी अज़मत में, किसी कमाल में और किसी रिफ़त में भी कोई उनकी बराबरी नहीं कर सकता है, कोई उनके हम पल्ला नहीं हो सकता है, कोई उनके मसावी नहीं हो सकता है, कोई उनका हम मिसल नहीं हो सकता है। लेकिन सवाल ये है, इतना अजीम सफ़र मेराज मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को करवाया गया, इसके असबाब क्या बने? क्योंकि अल्लाह ताला अलीम भी है, हकीम भी है, उसका कोई भी काम हिकमत से खाली नहीं है। आज जो है ये वाक़या मेराज मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मौजू शुरू हो रहा है। बितरतीब हर जुमे जो है इसको हम लेके चलेंगे बितरतीब। आज का जो पहला हिस्सा है इसके अंदर ये बयान होगा कि इस वाक़या के असबाब क्या थे, वजह क्या बनी कि आपको इतना अजीम सफ़र करवाया गया। पहला सबब मुख्तसरन सुन लें, हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़ल्बी तस्कीन के लिए, क़ल्बी राहत के लिए ये सफ़र करवाया गया। दूसरा बड़ा सबब जो है कि इस उम्मत का साबका जमी अंबिया कराम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ जो हिस्सी ताल्लुक़ है ना, जो ज़ाहिरी ताल्लुक़ है, उस ताल्लुक़ को कायम करना था। इसी तरह ये सफ़र इस वजह से भी करवाया गया कि क़यामत तक हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख़त्म नबूवत का ऐलान कर दिया जाए, मेसाक नबूवत की तकमील हो जाए। इसी तरह सफ़र मेराज का जो सबब है इन असबाब में से वो है कि इल्म का इर्तिक़ा अपने मुंतहाए कमाल को जिसके पास पहुंचा है उसको ज़ात मुस्तफ़ा कहते हैं। क़यामत तक ज़माने आने हैं, क़यामत तक जदीद वसाइल आएंगे, क़यामत तक जदीद टेक्नोलॉजी आएगी, क़यामत तक जदीद असबाब आएंगे इल्म के। फरमाया तुम जितने भी असबाब ले आओ, जितनी भी जदीद टेक्नोलॉजी ले आओ, जितने भी जदीद वसाइल ले आओ, जितने भी ज़राए इस्तेमाल कर लो, तुम बुलंदियों तक पहुंच सकते हो जिस बुलंदियों पर मेरा मुस्तफ़ा पहुंचा है। तुम में से कोई भी मेरे मुस्तफ़ा की बुलंदियों तक नहीं पहुंच सकता है। इसी तरह इस सफ़र मेराज का आम तरीन जो सबब है वो अल्लाह ताला की कुदरत का मज़हर है कि अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत को जाहिर किया कि वो रब कैसा कादिर मुतलक होगा जिसने एक लम्हे में वादी मक्का से लेकर मस्जिद अक्सा तक, मस्जिद अक्सा से लेकर सिदरतुल मुंतहा तक, सिदरतुल मुंतहा से लेकर मकाम काबा कौसैन औ अदना तक, मकाम काबा कौसैन औ अदना से लेकर ला मकान तक, फिर ला मकान से जो वापसी हुई वादी मक्का मुकर्रमा तक, फरमाया ना पूरी रात लगी, ना आधी रात लगी, ना रात का तीसरा हिस्सा लगा, ना रात का चौथा हिस्सा लगा, बस एक सेकंड था। हमने अपने मुस्तफा को
وادی مکہ مکرمہ سے دعوت دی، مقام قاب قوسین اور لا مکان تک اپنی ساری نشانیوں کی سیر کروا کے واپس ایک ہی سیکنڈ میں ہم نے اسی مقام پہ اپنے مصطفیٰ کو پہنچا دیا جہاں سے یہ سفر کا آغاز ہوا تھا۔ یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کا مسئلہ ہے۔ تسکین قلبی کے لیے 3 بڑے اسباب ہیں۔ یہ واقعہ معراج صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نبوت کے 10ویں سال، یہ میرے ساتھ آپ نے یاد کر دیا، نبوت کے 10ویں سال، نبوت کا 10واں سال جس کو علماء نے، اہل سیرت نے اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت طیبہ لکھنے والوں نے اس کو عام الحزن کا سال قرار دی، غم کا سال۔ اس سال کے اندر طائف کا واقعہ پیش آیا، اس سال کے اندر ہماری ماں سیدت ام المؤمنین خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ ان کا وصال ہوا۔ اس سفر پاک میں حضور کے پیارے چچا جان حضرت ابو طالب ان کا وصال ہوا۔ یہ اتنے عام ترین واقعات ہیں تاریخ مصطفی کے اندر کہ جو کسی بھی شخص کے اوپر گزرے نا انسان کا کلیجہ پھٹ جاتا ہے، اتنے کربناک واقعات ہیں۔ اس میں سے پہلا واقعہ شیب ابی طالب کا۔ یہ شیب ابی طالب ہے کہ ایک گھاٹی تھی مکہ مکرمہ سے باہر، ساتھ ہی لیکن آبادی سے باہر تھی۔ یہ حضرت ابو طالب ان کی ملکیت میں تھی یہ وادی۔ حضرت ابو طالب نے جب دیکھا نبوت کے 7ویں سال پورے مکہ کے جتنے کافر تھے وہ جمع ہو گئے، انہوں نے اجتماع بلا لیا، میٹنگ کروائی۔ اس میٹنگ کے اندر، اس اجتماع کے اندر یہ فیصلہ ہوا کہ اب جو ہے محمد کی دعوت دن بدن جو ہے بڑھتی چلی جا رہی ہے، محمد کو ماننے والے دن بدن بڑھتے چلے جا رہے ہیں، ان کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے۔ ہم جتنے حربے، جتنے وسائل استعمال کر سکتے تھے نا محمد کی دعوت کے خلاف، ہم اس دعوت کو روک نہیں سکتے۔ اب ہمارے پاس آخری حربہ ہے، آخری وسیلہ ہے، وہ یہ ہے کہ ہم ان کو قتل کر دیں۔ مکہ کے سارے کافر اس بات کے اوپر مجمع ہوں گے، اس بات کے اوپر متفق ہو گئے کہ اب ہمارے پاس صرف ایک ہی وسیلہ، ایک ہی ذریعہ ہے محمد کی دعوت کو روکنے کا، وہ یہ ہے کہ ان کو قتل کر دیا جائے۔ ادھر یہ اعلان ہو گیا، اتفاق ہو گیا۔ ادھر حضرت ابو طالب نے جب دیکھا کہ اب مکہ والے جو ہیں وہ جو آخری حربہ ہے اس کو استعمال کرنے پہ آ گئے ہیں، اب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جان مبارک کو بھی شدید خطرہ ہے، اور اگر یہاں پہ رہیں گے تو محفوظ نہیں رہ سکتے۔ آپ آئے، آپ نے کہا کہ آپ اپنے ساتھیوں کے ساتھ جو بھی آپ کے غلام ہیں، جو بھی آپ کے اوپر ایمان لائے ہیں، آپ وہاں پہ چلے جائیں شیب ابی طالب کے اندر، یہ آپ کی ملکیت تھی، وہاں آپ محفوظ بھی رہیں گے، سیف بھی رہیں گے، کوئی آپ کے اوپر حملہ بھی نہیں کر پائے گا۔ اب شیب ابی طالب کے اندر 2 طرح کے لوگ تھے۔ ایک وہ لوگ تھے جن کو ہم صحابہ کہتے ہیں، جو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر ایمان لا چکے تھے۔ یہ بھی آقا کریم علیہ السلام کے ساتھ چل پڑے، کیونکہ ساری وادی چھوڑنی ہے، رہائشی علاقہ چھوڑنا ہے، ایک خاص جگہ پہ جا کے بیٹھنا ہے۔ دوسرے وہ لوگ تھے جو قومیت کی بنیاد پہ، قبیلے کی بنیاد پہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ چل پڑے۔ بنی ہاشم ہیں، بنی مطلب ہیں، یہ سارے افراد، یہ دونوں قبیلے کے آقا کریم علیہ السلام کے ساتھ نبوت کے 7ویں سال شیب ابی طالب میں جمع ہو گئے۔ اب مکہ کے کافروں نے دیکھا کہ جب ہمارا اجتماع ہو گیا ہے، اتفاق ہو گیا ہے کہ ہم نے قتل کرنا ہے، اب یہ سارے لوگ جو ہیں محمد مصطفیٰ کے ساتھ جمع ہو گئے ہیں، اب ہم قتل تو کر نہیں سکتے۔ انہوں نے ایک اعلان کیا، انہوں نے کہا اگر قتل نہیں کر سکتے ہیں ہم ان کو مجبور تو کر سکتے ہیں کہ یہ اپنی دعوت چھوڑ دیں۔ جو محمد کے اوپر ایمان لائے ہیں وہ اپنے ایمان سے پھر کر اپنے اصلی ایمان کی طرف آئے۔ ان کے یہاں اصلی ایمان کیا تھا؟ بتوں کی پوجا۔ اور محمد جو ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ دعوت توحید کو چھوڑ دیں۔ انہوں نے کہا بائیکاٹ کر دیا۔ نبوت کے 7ویں سال تاریخ اسلامی کا پہلا بائیکاٹ حضور نبی کریم علیہ السلام کے ساتھ، یہ سیاسی بائیکاٹ بھی تھا
کہ کوئی ان کے ساتھ کسی قسم کا کوئی بھی جو ہے مشورہ نہیں کرے، کسی قسم کی بات چیت نہیں ہو۔ یہ سماجی بائیکاٹ بھی تھا کہ کوئی نہ تو ان سے رشتے لے گا نہ ان کو رشتے دے گا، نہ کوئی بھی شخص ہم میں سے ان کی دعوت پہ جائے گا، نہ کوئی ان کو اپنی دعوت پہ بلائے گا۔ سماجی بائیکاٹ ہو جائے معاشرے۔ اللہ اکبر۔ تیسرا اس بائیکاٹ کا حصہ کیا تھا؟ معاشی بائیکاٹ تھا۔ انہوں نے یہ اعلان کیا کہ نہ تو ان کو ہم اپنے بازار میں کوئی شے بیچنے دیں گے، نہ ہم کوئی بھی شے ان کو بیچیں گے، کاروبار بھی نہیں کرنے دیں گے۔ ہر طرح سے کھانے پینے کی چیزیں، کاروبار کی چیزیں، سارا کچھ جو بھی ان کو سہولیات ہیں وہ ختم کر دی جائے۔ مکہ کے سارے کافر اس بائیکاٹ کے اوپر متفق ہو۔ انہوں نے یہ معاہدہ لکھا تحریری طور پہ، یہ معاہدہ لکھ کر سین کعبہ کے اندر لٹکا دیا۔ اب جو شخص بھی آتا تھا باہر سے وہ اس معاہدہ کو پڑھتا تھا کہ بنی ہاشم کے ساتھ، بنی مطلب کے ساتھ جو شیب ابی طالب میں ہیں ان کے ساتھ بائیکاٹ ہو چکا ہے، نہ کسی قسم کا کوئی تعلق رکھ سکتے ہیں، نہ ان کی دعوت میں جا سکتے ہیں، نہ کھانے پینے کی چیزیں دے سکتے ہیں، نہ ان کے ساتھ کاروبار کر سکتے ہیں۔ جو بھی یہ معاہدہ پڑھتا تھا باہر سے آنے والا شخص، کیونکہ بڑے بڑے سرداروں کے سائن ہوئے تھے اس کے اوپر، اب بڑے بڑے سردار جو مکہ کے تھے ان کی مخالفت کون کرے؟ تو کوئی بھی شخص شیب ابی طالب کی طرف جاتا نہیں تھا۔ پہلا سال گزر گیا بائیکاٹ کا، دوسرا سال بھی گزر گیا، یہاں تک کہ کھانے پینے کا جو بھی سامان تھا وہ ختم ہو گیا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شیب ابی طالب نے کس وجہ سے ان کے ساتھ بائیکاٹ کیا جا رہا ہے؟ دعوت توحید کی وجہ سے، دعوت اسلام کی وجہ سے۔ اتنا بائیکاٹ کیا کہ کھانے کے لیے کچھ بھی نہیں بچا تھا، ایون کہ پینے کے لیے پانی تک نہیں تھا۔ باہر بھی اگر نکلتے تھے تو باہر سے بھی کوئی چیزیں لانے نہیں دی جاتی تھی ان کو، پتے کھا کر گزارا کیا، پتے کھا کر۔ بعض صحابہ اکرام یہ واقعہ ایسے بیان کرتے ہیں، کہتے ہیں کوئی ترش ہے ہمیں ملتی نا، ترش ہے ہم اپنے منہ میں ڈال لیتے، آج تک ہمیں نہیں پتا چلا وہ شاید کیا تھی۔ مٹی کھا کر گزارا کیا میرے دوست، مٹی کھا کر۔ ہم دعوت اسلام کی بات کرتے ہیں، مٹی کھا کر گزارا کیا، درخت کے پتے کھا کر گزارا کیا ان لوگوں نے۔ صرف چاند ایک لوگ اس وجہ سے یہ سارا کچھ برداشت کر رہے تھے کہ انہوں نے پڑھا تھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، وہ چھوڑنا نہیں چاہتے تھے۔ اور کچھ لوگ قومیت کی بنیاد پہ وہاں ساتھ کھڑے تھے۔ تیسرا سال اس بائیکاٹ کو شروع ہوتا ہے، تیسرا سال محرم الحرام کا مہینہ آتا ہے، جب کچھ لوگوں نے دیکھا، انہی میں سے جنہوں نے وعدہ کیا تھا، ان میں سے کچھ لوگوں کا ضمیر جاگا، انہوں نے کہا یہ تو بڑا ظلم ہے، ہم یہاں پہ کھاتے پیتے بھی ہیں، رشتے بھی کر رہے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ مل بھی رہے ہیں، ملاقاتیں بھی ہو رہی ہیں، دعوتیں بھی ہو رہی ہیں، لیکن ان کے ساتھ کچھ بھی نہیں ہو رہا، کھانے کو بھی کچھ نہیں ہے۔ تیسرے سال نبوت کے 10ویں سال جا کے خاموش انقلاب کا آغاز ہو گیا۔ خاموش انقلاب، اس خاموش انقلاب کی تاریخ کا آغاز کس نے کیا؟ اس کا نام تھا ہشام ابن عمر۔ یہ فتح مکہ کے موقع پہ مسلمان ہو گئے تھے۔ ہشام ابن عمر نے خاموش انقلاب کا آغاز کیا اس وجہ سے کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نہیں، ضمیر کی وجہ سے، فطرت سلیمہ کہ نہیں یہ انسانیت کے خلاف ہے، یہ انسانی حقوق کے خلاف ہے کہ بائیکاٹ کر دیا جائے۔ 2 سال کا عرصہ گزر چکا ہے۔ ہشام ابن عمر نے اپنی طرف سے تاریخ کا آغاز کیا، اس کے بعد وہ پہنچے زہیر ابن ابی امیہ کے پاس، یہ بھی مسلمان ہو گئے تھے۔ یہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پھوپھی جان کے بیٹے تھے۔ ان کے پاس پہنچے، کہا زہیر تو یہاں پہ بیٹھ کے اچھی کھاتی پیتی چیزیں کھا رہا ہے، دعوتیں بھی کر رہا ہے، دعوتوں پہ جا بھی رہا ہے، کاروبار بھی کر رہا ہے،
اور تیرے رشتے داروں کے ساتھ کیا گزر رہی ہے؟ شیب ابی طالب میں کوئی سلام تک نہیں لے رہا ان کے پاس جا کے، کوئی ان سے ملاقات تک نہیں کر رہا، کھانے پینے کی چیزیں تک نہیں دے رہے، تو یہاں بیٹھا کیا کر رہا ہے؟ زہیر ابن ابی امیہ نے کہا میں کر بھی کیا سکتا ہوں، اکیلا ہوں۔ اس نے کہا اکیلا ہے، تاریخ کا آغاز تو کر سکتا ہے۔ وہ تیار ہو گیا زہیر ابن ابی امیہ۔ زہیر ابن ابی امیہ نے کہا کہ ٹھیک ہے میں تیار ہوں، لیکن میرے ساتھ دوسرا کون ہوگا؟ ہشام ابن عمر نے کہا دوسرا میں۔ انہوں نے کہا اگر ہم دو ہو گئے ہیں تو تیسرے کی تلاش میں نکلتے ہیں، کسی اور کو اپنے ساتھ ملاتے ہیں، اس سے پہلے کہ ہم اعلان کریں سین کعبہ میں جا کے کہ ہم اس معاہدے کو توڑتے ہیں، بڑے بڑے سردار بیٹھے ہوں گے، مقابلہ بھی تو کرنا ہے ان کا۔ اس کے پاس وہ پہنچتے ہیں موطن ابن عدی کے پاس۔ موطن ابن عدی کا بھی تعلق ہے، خاندانی تعلق ہے، بنی ہاشم کے ساتھ بھی اور بنی مطلب کے ساتھ۔ اس کے پاس جاتے ہیں، کہتے ہیں کہ یہ تیرے رشتے دار ہی تو ہیں جو شیب ابی طالب میں بیٹھے ہیں، کیا یہ انسانیت کے خلاف نہیں ہے؟ یہ انسانی حقوق کے خلاف نہیں ہے کہ بائیکاٹ کر دیا جائے ان کے ساتھ؟ ظلم و ستم کے پہاڑ ڈائے جا رہے ہیں۔ موطن ابن عدی نے کہا تو میں کیا کر سکتا ہوں، اکیلا ہوں۔ زہیر ابن ابی امیہ نے کہا میں بھی ہوں تیرے ساتھ۔ اس نے کہا پھر تیسرا کوئی تلاش کرے، اس نے کہا تیسرا کوئی ہے، ہشام ابن عمر۔ اب وہ چوتھے کی تلاش میں نکلتے ہیں، ابو البختری کے پاس پہنچتے ہیں۔ ابو البختری کو بھی یہی کہتے ہیں یار دیکھ نہیں رہے ہو شیب ابی طالب میں 2 سال گزر کے کھانے کو کچھ نہیں مل رہا ان کو، میرے دوستوں درخت کے پتے کھا کر، درخت کے پتے بھی نہیں تھے کھانے کے لیے۔ کچھ نہیں تھا اس قید کے اندر، دیکھ نہیں رہے ہو؟ ابو البختری نے کہا میں تو اکیلا ہوں، میں کیا کر سکتا ہوں؟ انہوں نے کہا نہیں اکیلا نہیں ہے، اب ہم 3 اور بھی ہیں، یہ 4 ہو گئے۔ انہوں نے کہا اگر ہم 4 ہیں تو 5ویں کی تلاش کرو، ہمیں اپنی جماعت تو بنانی ہوگی نا، اتنے بڑے سرداروں کے خلاف آواز بغاوت بلند کرنی ہے اس معاشرے میں، اس معاہدے کے خلاف جانا ہے جو سین کعبہ میں لکھ کر انہوں نے لٹکایا ہوا ہے کہ ہم اس معاہدے کو نہیں مانتے ہیں۔ اور مقابلے میں ابو لہب جیسے، ابو جہل جیسے بڑے بڑے طاقتور سرداران قریش کریں۔ 5واں شخص ان کو ملا زمع ابن اسود۔ اس نے کہا زمع دیکھ نہیں رہے ہو کیا ہو رہا ہے شیب ابی طالب میں، ان بچوں کی کیا حالت ہو چکی ہے؟ ضمیر زندہ تھا نا، انسانی ضمیر، فطرت سلیمہ، فطرت صحیح تھی۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ نہ وہ کسی کی دعوت پہ آ سکتے ہیں، نہ کوئی کاروبار کر سکتے ہیں، نہ کھانے کے کوئی کپڑے تک نہیں ہیں ان کے پاس۔ زمع ابن اسود نے کہا تو میں کیا کر سکتا ہوں، اکیلا ہوں۔ انسان نے کہا نہیں تو اکیلا نہیں ہے، 4 ہم بھی تیرے ساتھ ہیں، 5 ہو گئے۔ یہ 5 کی تاریخ، یہ 5 جو لوگ تھے نا، یہ خاموش انقلاب کی تاریخ کا آغاز تھا۔ یہ تاریخ کے انقلاب کس کے حق میں تھی؟ انسانیت کے حق میں تھی۔ سفر معراج ایسے نہیں ہوا، یہ آج پہلا حصہ ہے، سنتے آئیے گا، ترتیب سے چلیں۔ یہ 5 کھڑے ہوئے، صبح ہوئی۔ زہیر ابن ابی امیہ نے کہا صبح سین کعبہ میں سب سے پہلے بغاوت کے لیے نعرہ میں بلند کروں۔ بغاوت کا اعلان کرنا مطلب یہ تھا کہ اس بائیکاٹ کو انکار کرنا ہے، آپ نے شامل ہونا ہے، آپ کے خلاف بائیکاٹ شروع ہو جائے گا۔ کیا مرنے دیں شیب ابی طالب کے اندر ان کو؟ انسانیت کا قتل عام ہونے دیں؟ صبح سارے ابو جہل بھی، ابو لہب بھی، سارے بڑے بڑے سردار سین کعبہ میں بیٹھے ہوئے۔ زہیر ابن امیہ نے کہا، زہیر ابن امیہ نے کہا ہم اس معاہدے کو نہیں مانتے ہیں، یہ جو معاہدہ لکھا ہوا ہے۔ بڑی آواز تھی، بڑے بڑے سردار ایک دوسرے کی طرف یہ زہیر ابن امیہ کیا کہہ رہا ہے؟ ساتھ کیا ہو گیا؟ جیسے انہوں نے کہا ساتھ یہ لوگ بھی کھڑے، ابو البختری کھڑا ہو گیا۔ اس نے کہا صدقتا اے زہیر ابن ابی امیہ، تو صحیح کہہ رہا ہے، میں بھی تیرے ساتھ اس معاہدے کو نہیں مانتا۔ انہوں نے یہی شو کیا کہ ہم اتفاق کر رہے ہیں،
ہماری پہلے کوئی بات نہیں ہوئی. اس کے بعد مطعم ابن عدی نے کہا یہ دونوں صحیح کہہ رہے ہیں. اس کے بعد ابو البختری نے زمع ابن اسود نے کہا یہ سارے صحیح کہہ رہے ہیں. ابو جہل نے کہا لگتا ہے یہ اچانک اتفاق نہیں ہوا, یہ بات پہلے سے چل رہی ہو. یہاں پہ کھڑے ہو گیا آگے سارے. یہ بحث و مباحثہ چل ہی نہیں رہا تھا کہ ہم اس معاہدے کو نہیں مانتے ہیں. اس وقت تک یہ معاہدہ رہے گا جب تک یہ معاہدہ خود بخود یہ کاغذ ختم نہیں ہو جاتا ہے. ادھر سے حضرت ابو طالب آ گئے. حضرت ابو طالب نے جو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دفاع کیا ہے وہ تاریخ کے اندر کسی نے نہیں کیا ہے. ممبروں کے اوپر بیٹھ کے ان کے لیے اعلان کیا جاتا ہے کافر ہے کافر ہے. آپ کا جو نظریہ ہے خاموش ہو جائے. کیا یہ کہنا ضروری ہے کہ وہ کافر ہے؟ حیا ہی کر لیں جو انہوں نے آقا کریم علیہ السلام کے ساتھ کیا. آپ جو بھی نظریہ رکھیں خاموش تو رہ سکتے ہیں نا. یہ کہنا ضروری ہے کہ وہ کافر ہے. دوسری طرف ایسے ائمہ اکرام علماء بھی ہیں جو کہتے ہیں کہ حضرت ابو طالب مسلمان ہیں. جب یہ رائے موجود ہے تو آپ کو کیا ضرورت پڑی کہ ممبروں کے اوپر بیٹھ کے ان کے کفر کا اعلان کریں؟ کسی اور کا حیا نہیں کرنا ہے تو حضور کا ہی حیا کر لیں. حضرت ابو طالب آگے انہوں نے کہا اگر آپ ان کی بات مانتے ہیں یا نہیں مانتے اس سے مجھے کوئی سروکار نہیں. ان پانچوں کے بات سے مجھے میرے بھتیجے نے بتایا ہے. میرا بھتیجا تو سین کعبہ میں نہیں آیا نا, محمد مصطفیٰ. میرے بھتیجے نے مجھے بتایا ہے چچا جان یہ جو معاہدہ لکھا ہوا ہے اس معاہدے کو کیڑے مکوڑوں نے کھا لیا ہے سوائے اللہ کے نام کے. وہ معاہدہ کسے شروع ہوا تھا؟ بِاسْمِکَ اللہم, اے اللہ تیرے نام سے. میں آپ کو بتاؤں کس کے نام سے معاہدہ شروع ہو رہا ہے؟ بتائیے, بولیے. بِاسْمِکَ اللہم, اے اللہ تیرے نام سے. مجھے آپ بتائیں وہ جو بائیکاٹ کر رہے تھے وہ اللہ کو مان رہے تھے نہیں مان رہے تھے؟ مان رہے تھے. اس طرح نہیں مان رہے تھے جس طرح ماننا چاہیے تھا, جس کو توحید کہتے ہیں. مان تو رہے تھے نا. اس سے پتہ یہ چلا کہ جو شخص جس کا ضمیر مردہ ہو جائے اس کے اندر کی انسانیت مر جائے, اس کے اندر جو رحم والا انسان اللہ نے رکھا ہے نا وہ مردہ ہو جائے, اس کے سامنے اگر اللہ کا نام بھی آ جائے وہ اپنے ظلم کو بھی انصاف کہتا ہے, وہ اپنے جبر کو بھی عدل کہے گا, وہ اپنے فساد کو بھی اصلاح کہے گا کہ میں اصلاح کرنے والا ہوں, میرا فساد اصلاح کے لیے. حضرت ابو طالب نے کہا آپ دیکھ لیں اگر میرا بھتیجا سچا ہے تو بات ایسے ہی ہوگی, اگر بات ایسے نہیں ہے تو سب سے پہلے میں اپنے بھتیجے کا ساتھ چھوڑوں. وہاں پہ انہوں نے ایک شعر پڑھا. انہوں نے کہا اعلموا ان بیننا لا مکذبا. اللہ سبحان اللہ. واہ ابو طالب, اعلموا ان بیننا لا مکذبا. اور سرداران قریش یہ تم بھی جانتے ہو ہمارے درمیان ایک ایسی شخصیت موجود ہے جس کو جھٹلایا نہیں جا سکتا ہے اور وہ محمد مصطفیٰ ہے. جملہ کتنا پیارا ہے, اعلموا ان بیننا لا مکذبا, اعلموا ان بیننا لا مکذبا. اس کو جھٹلایا نہیں جا سکتا. آج تمہارے پاس وقت ہے, تم بھی ساتھ کو امین کہتے ہو, اٹھو معاہدے کو دیکھو, اگر میرے بھتیجے کی بات صحیح نہیں ہے تو جھٹلا دو, پر جھٹلا نہیں سکتے ہو. میرا یہ ایمان ہے جس طرح میرے بھتیجے نے کہا ہے ویسے ہی اللہ کی مخلوق میں سے اس کے کیڑے مکوڑوں اس معاہدے کو کھا لیا ہوگا. سارے اٹھے معاہدے کی طرف بڑھے. او آج تو موقع مل گیا, ایسے تو نہیں ہو سکتا, یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ کیڑے مکوڑے کھا جائیں, ہم نے تو بڑی حفاظت سے رکھا ہوا ہے. بعض سرداران قریش اٹھے معاہدے کی طرف بڑھے. اس نے کہا ہاں جو محمد نے کہا بالکل ویسے ہی کیڑوں مکوڑوں نے اس معاہدے کو کھا کے ختم کر دیا ہے.
अगर इस सफे के ऊपर कोई नाम बचा है तो वो सिर्फ इतना है, बिस्मिका अल्लाहुम्मा बिस्मिका अल्लाह, सिर्फ इतना बचा। अबू तालिब ने कहा मान जाओ ना, हिशाम क्या कह रहा है, असवद क्या कह रहा है, जमा क्या कह रहा है, अबुल बख्तरी क्या कह रहा है, छोड़ो इनको, ज़ुहैर क्या कह रहा है, मेरे भतीजे ने जो कहा वो सच तो है ना, ला मुकज़्ज़बा बैनना, उसको जुटलाया नहीं जा सकता। साहब ने देखा, वो पहले मुत्तहिद हो गए, उन्होंने कहा अगर ऐसे है तो हम मुआहदा खत्म कर देंगे, बाइकाट खत्म कर देंगे। सोशल बाइकाट था, पॉलिटिकली बाइकाट था, इकोनॉमी बाइकाट था, हर तरह का बाइकाट था। आप स्कूल की किताबों में पढ़ते हैं मुकाता के नाम से। जब देखा कि मुआहदा सारा खत्म हो चुका है बिस्मिक अल्लाहुम्मा के अलावा, वहां ऐलान हो चुका था कि सुन लो, आज के बाद ये बाइकाट खत्म किया जा रहा है बनी हाशिम के साथ, बनी मुत्तलिब के साथ। अब जो जिस तरह का ताल्लुक बनी हाशिम और बनी मुत्तलिब के साथ रखना चाहे वो रख सकता है। ये मुआहदा खत्म हुआ सिर्फ इस बुनियाद पे कि अल्लाह ताला ने अपने नबी को गैब की खबरों का इल्म अता फरमा दिया था। ये दलील है, ये बहुत बड़ा मुआहदा था। 3 साल गुजार दिए दावत तौहीद की खातिर। मैंने और आपने तो एक दिन का बाइकाट तक ना गुजारा। मैं और आप तो नमाज फजर के टाइम गरम बिस्तर नहीं छोड़ सकते। मेरे मुस्तफा ने हमारी खातिर अपना खानदान तक छोड़ दिया। मेरे और आपसे कोई कुर्बानियां नहीं मांगी जाती, जानी कुर्बानियां नहीं मांगी जाती, बाइकाट की कुर्बानियां नहीं मांगी जाती। सिर्फ क्या कहा जाता है कि दीन के लिए जरूरत है, जो साहिब इस्तिताअत है वो काम करते। इतनी सी कुर्बानी, और इस कुर्बानी के लिए कि हम दाएं बाएं देखते हैं कि कोई और कर देगा, हमें न करनी पड़े ना। जब भी ये ज़हन में ख्याल आए ना कि कोई और कर देगा, तो शेब अबी तालिब का बाइकाट देख लें कि हमारे मुस्तफा ने हमारी हिदायत के लिए क्या कुछ कुर्बान नहीं किया था। ये पहला सबब बना सफर मेराज का तस्कीन कल्बी के लिए कि 3 साल गुजार दिए। ये कहा करो कि बुलंदियां इस वजह से बुलंदियां हैं कि वहां मेरे मुस्तफा के कदम लग चुके हैं, इस वजह से। आपके उसलूब में भी अदब मुस्तफा नजर आना चाहिए। दूसरा बड़ा सबब सफर मेराज का ताइफ का वाकया। नबूवत का 10वां साल है। मैं और आप क्या जाने कि ताइफ का वाकया क्या था। ताइफ उस दौर में आज के दौर का यूरोप और अमेरिका था। आज के दौर का सैर और सियाहत के एतबार से खूबसूरत इलाका था ताइफ। उस टाइम कारोबार के हवाले से बड़ा तरक्की याफ्ता इलाका था ताइफ। लोग वहां पे छुट्टियां गुजारने के लिए जाते थे। वहां पे फैमिलियों की इतना खूबसूरत इलाका था। उसको आप आज के दौर में हम अपनी जुबान में करते हैं कि पाकिस्तान का कश्मीर था खूबसूरत। हुजूर वहां कारोबार के लिए गए ना। हजरत अबू तालिब का विसाल हो चुका है नबूवत के 10वें साल में। मैंने कहा सैयदा खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जिन्होंने अपना सारा कुछ इसकी खातिर कुर्बान किया, मुस्तफा की खातिर। क्यों कुर्बान किया कि मुस्तफा बुलाते थे, आओ अल्लाह की तरफ आ जाओ, आ जाओ अल्लाह की तरफ आ जाओ। नबूवत के 10वें साल के लिए वाकया हुआ। ताइफ में इसलिए गए कि अच्छे दिन गुजरेंगे वहां पे ना। हम एक जगह से दूसरी जगह सफर करते हैं, या कारोबार के लिए करते हैं, या सैर और सियाहत के लिए करते हैं, या अपने जाती मफाद के लिए करते हैं। पर हमारा मुस्तफा करीम जो है ताइफ की तरफ सिर्फ इसलिए जा रहा था कि लोगों को बुलाऊं कि आ जाओ अल्लाह की तरफ, आ जाओ। ताइफ में पहुंचे, 10 दिन वहां रहे। 10 दिन
अपने मुंह बोले थे हज़रत ज़ैद इब्न हारिसा के साथ। इसके बाद जाते थे, ईमान ले यार, ये बुतों को छोड़ दे, वो आगे से गालियां देता था। उसके बाद जाते थे, वो आगे से बदतमीजी करता था। फलां के पास जाते थे, वो आगे से बातें सुनाता था, तुम नबी बन के आ गया, लाया सुनिला। और जामे मस्जिद से असली अकबर में बैठने वालों को क्या गुजरी होगी हमारे मुस्तफा। 10 दिन के बाद एक भी शख्स ने आपकी पुकार पे ला इलाहा इल्लल्लाह ना कहा, बल्कि सरदारों ने अपने अवाश और बदमाश लोगों को मोहम्मद मुस्तफा के पीछे लगा दिया। हम क्या जाने ला इलाहा इल्लल्लाह कैसे हम तक पहुंचा, हमें क्या मालूम ये मस्जिदों की छतें क्यों आबाद है, इसके साए में हम कैसे बैठे हैं। पीछे लगा दिया, पत्थर मारते थे, पत्थर। हज़रत ज़ैद इब्न हारिसा कभी मुस्तफा करीम के सामने होते, कभी कलेजा फट जाता है, कलेजा। कभी बाएं होते, कभी आगे, कभी पीछे, कि इधर से पत्थर आ रहा है, इधर से पत्थर आ रहा है, हत्ता के हज़रत ज़ैद इब्न हारिसा के सर से खून बहने लगे। हमारे मुस्तफा करीम के वो मुबारक रुखसार जिनके बारे में कुरान ने फरमाया, वद्दुहा, कसम है रुखसार की, वो सीना मुबारक जिसके बारे में अल्लाह ने फरमाया, अलम नशरह लका सदरक। इतने पत्थर मारे गए, इतने पत्थर मारे गए, आका करीम अलैहिस्सलाम का जिस्म अतहर, जिस्म मुबारक खून के साथ सुर्ख हो चुका था। खून के साथ सुर्ख हो चुका है, पीछे से वो लगे हुए हैं, गालियां भी निकाल रहे हैं, गालियां। हमें आज कोई थोड़ा सी एक बात करते तो हम दीन की दावत छोड़ दिया, लोग क्या कहेंगे। जब ये ख्याल आए ना कि लोग क्या कहेंगे, ताइफ का वाक़या ज़हन में लाया कर, वहां भी लोगों ने कुछ कहा था, पर हमारे मुस्तफा ने ला इलाहा इल्लल्लाह की दावत को नहीं छोड़ा। जैसे ही कहीं कोई छुपने की जगह मिलती तो मुस्तफा करीम उस जगह के साथ छुप जाते थे थोड़ा सा। जैसे ही निकलते आगे और पाश और बदमाश लौंडे, ये हर दौर में होते हैं, आज के दौर में भी है, जो लोगों को तंग करते हैं। ये बदमाशियां ये मुस्तफा की तरफ से नहीं, ये बदमाशियां उस टाइम के कुफ्फार का तरीका है जो आज भी करते हैं। जिब्रील अमीन आ गए, अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, आपका रब ये फरमा रहा है कि मेरे मुस्तफा से पूछें, अगर ये कहें तो हम ताइफ की वादी को दोनों पहाड़ों के दरमियान कुचल के रख दें। ताइफ आपने देखा होगा, पहाड़ों के दरमियान कुचल के रख दें। इंसानियत की तारीख में किसी भी मजहबी लीडर ने ये जुमला नहीं बोला होगा। उन्होंने फरमाया, जिब्रील, अल्लाह से ये अर्ज़ करना कि अल्लाह से अर्ज़ करना कि मैं नहीं चाहता कि इस ताइफ की आबादी को जो है दो पहाड़ों के दरमियान रख के कुचल दिया जाए। और ये अर्ज़ करना कि तेरा मुस्तफा ये अर्ज़ कर रहा था, दुआ कर रहा था कि मौला मेरी इस कौम को हिदायत दे दे। इंसानियत का कमाल है जुमले में। पत्थर मारने वालों के बारे में दुआएं कर रहे हैं, या अल्लाह मेरी ये कौम मुझे नहीं जानती है, मेरी इस कौम को हिदायत दे देना। एक वक्त आया कि ताइफ सारे का सारा मेरे मुस्तफा के कदमों में बैठा था। अचानक पहुंचते पहुंचते एक बाग में पहुंचे, उतबा और शैबा का बाग था, आफत थे वो भी, लेकिन शरीफ उतबा थे, इंसानियत उनके अंदर भी जिंदा थी। उनके गुलाम था जिसका नाम था अब्बास, उसने अंगूरों का गुच्छा ला के दिया मुस्तफा करीम को। हमारे मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब अंगूरों का गुच्छा तनावुल करने लगे तो ये कहा, बिस्मिल्लाह। कमाल है, कमाल है। थोड़ी सी
मुसीबत आ जाए हमारे यहाँ शिकवे शुरू हो जाते हैं, और मुस्तफ़ा को तो पत्थर मारेंगे। जुबान पे शिकवा नहीं है, जुबान पे बिस्मिल्लाह है कि ये कलिमात है कि मौला मेरी कौम को बख्श देना, मेरी कौम को बख्श देना। जब वो गुलाम लेके आया, नूरों का पूछा, आपने पढ़ा बिस्मिल्लाह, तो जो अंदाज गुलाम था उसने कहा ये जुमला यहाँ के लोग तो नहीं बोलते, ये जुमला हमने सुना हुआ है पर यहाँ के लोग नहीं बोलते। आपने फरमाया तू कहाँ से है? उस गुलाम ने कहा मैं नैनवा से हूँ। हुज़ूर ने फरमाया नैनवा में मेरा एक भाई भी आया था जिसका नाम यूनुस था, हज़रत यूनुस। क्या उसको मानता है? उसने कहा हाँ। पूरे सफर से चले, ताइफ के किसी एक शख्स ने भी ईमान नहीं लाया, पर उस सफर के अंदर जिस एक शख्स ने वो ईमान लाया उसको कहते हैं अब्दा, जो गुलाम था। जब ये सुना कि आप नबी हैं, वहीं से उसने जुबान हाल से कहा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अगर आपके सफर में एक शख्स भी साहिब ईमान हो जाए ना तो पूरे सफर की थकावट दूर हो जाती है। एक तो साहिब ईमान होगा ना। वहां से आगे चले, अल-गर्ज़, एक रात आई 27वीं रजबुल मुरज्जब को हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलाम हज़रत अबू तालिब के घर में आराम फरमा रहे थे। दस्तक देने वाले ने दस्तक दी। जब दस्तक हुई, आगे क्या हुआ, छत से आवाजें आई, फिर क्या हुआ, उन्होंने आपस में क्या कलाम किया, इंशाअल्लाह ताला अगले जुमे से यहाँ से चलेगा। ये सफर मेराज की तरतीब चलेगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत के हुजूर दुआ है कि रब्बे कायनात हम सबको दीन इस्लाम के लिए मेहनत करने की कोशिश करने की तौफीक अता फरमाए।